السلام عليكم قائد، آج کا ویلوگ ہمارے اپنے ویلیج میں ہے. آج کے بعد انشاءاللہ آپ تو سب سے پہلے ہمارا اپنے ویلیج میں اپنے گاؤں میں پہلا ویلوگ آپ کو ملے گا. آپ دکھائیں گے اپنے گاؤں کے خوبصورت منظر. ابھی آئیں گے سارے دوست ہمارے، بس بیٹھیں گے ابھی کب شب لگائیں گے. یہ نوید بھائی اور وسیم بھائی آ رہا ہے.